الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید المرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی لهم مغفرة واجر عظیم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. لائق صدر احترام معزز سامعین کرام، آج کے اس باوقار مجلس میں ان اصحاب خیر کا تذکرہ ہوگا جن کے بارے میں اللہ جل جلالہ عمن عوالہ نے ارشاد فرمایا، یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ پاک نے تقویٰ کے لیے خالص کر دیا، ان کے لیے مغفرت کا اعلان اور اجر عظیم ہے. نیز سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے پیاری زبان سے فرمایا، میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہے، جس کی بھی اقتدا کرو گے راستہ پا جاؤ گے. خالق و مالک کا یہ دستور رہا ہے کہ انسانوں کی ہدایت کے لیے رسولوں کو بھیجتا رہا، چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام کو بھیجا، حضرت نوح علیہ السلام کو بھیجا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھیجا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، آخر میں شہنشاہ بدحا تاجدار مدینہ سرور کائنات خاتم الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا. اب نبیوں کا سلسلہ ختم، رسولوں کا سلسلہ ختم، قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں. یہ دین آخری دین ہے، یہ مذہب آخری مذہب ہے، یہ شریعت آخری شریعت ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ پاک نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ کی وہ پاکیزہ اور مقدس جماعت عطا فرمائی کہ جس نے مذہب اسلام کو زندہ کرنے اور پھیلانے میں تن من دھن کی بازی لگا دی. چنانچہ تاریخ شاہد ہے کہ ان سچے جانساروں نے دین اسلام کی خاطر وہ قربانی پیش کی ہے جس کی نظیر پیش کرنے سے عالم انسانی تہی دامن اور خالی ہے. یہی وہ صحابہ ہیں جنہوں نے حکم خداوندی اور پیغام محمدی کو عام کرنے کے لیے گردنیں کٹا دی، عورتوں کو بیوہ، بچوں کو یتیم کر دیا. محترم حضرات، صحابہ کرام کی جماعت وہ جماعت ہے جس کو رب کائنات نے درسگاہ نبوت کے لیے منتخب فرمایا، ہادی آدم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا معلم بنایا اور کتاب ہدایت قرآن پاک عطا فرمائی. علامہ الغیوب نے خود ان کا امتحان لیا، صحابہ کا یہ مقدس گروہ امتحان میں پورا اترا، خداوند قدوس نے انعام میں رضی اللہ عنہم ورضوان کا مزدہ سنایا. حقیقت یہ ہے صحابہ کرام دین کے ستون ہیں. صحابہ کرام کنتم خیر امت ان کی بلا واسطہ مخاطب ہیں. دوستو، صحابہ پاک باز ہیں، ان کے قلوب تقوی طہر سے لبریز ہیں. قرآن پاک میں جا بجا اللہ نے ان کی تعریف فرمائی ہے، قرآن پاک ان کی تعریف میں رطب اللسان ہیں. کہیں فرمایا اولئک هم المفلحون، کہیں فرمایا اولئک هم الراشدون، کہیں فرمایا اولئک هم الصادقون، کہیں فرمایا اولئک هم الفائزون. حدیث پاک میں رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بخاری شریف کی روایت ہے، اگر تم میں سے کوئی شخص احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کرے تو وہ صحابہ کرام کے ایک پاؤں کے برابر بھی نہیں. اللہ اکبر، ملت اسلامیہ کے جیالو، صحابہ واجب الاحترام ہے، ان کا تذکرہ اچھائی کے ساتھ کرنا لازم اور ضروری ہے. یہ وہ صحابہ ہیں جنہوں نے دین اسلام کے لیے زندگی وقف کر دی تھی، یہ وہ صحابہ ہیں جنہوں نے آفتاب ہدایت سے بلا واسطہ نور حاصل کیا تھا، یہ وہ صحابہ ہیں جنہوں نے ہمیشہ دنیا پر آخرت کو ترجیح دی، یہ وہ صحابہ ہیں جنہیں خوف خدا کا سرمایہ حاصل تھا، یہ وہ صحابہ ہیں جنہوں نے گھر بار چھوڑ کر صدا یہ وہ صحابہ ہیں جنہوں نے گھر بار چھوڑ کر رضا حق کو اپنی زندگی بنایا، یہ وہ صحابہ ہیں جنہیں خوف خدا کا سرمایہ حاصل تھا، یہ وہ صحابہ ہیں جو سربکف مجاہد تھے، یہ وہ صحابہ ہیں جو حق و صداقت کا پرچم لہرائے، یہ وہ صحابہ ہیں جنہوں نے نئی نویر دلہن کو چھوڑ کر صدائے جہاد پر لبیک کہا، یہ وہ صحابہ ہیں جن کی لاش کو فرشتوں نے غسل دیا، یہ وہ صحابہ ہیں جو موت سے نہیں بلکہ موت ان سے ڈرتی تھی، یہ وہ صحابہ ہیں جن کو سمندروں نے راستہ دیا، یہ وہ صحابہ ہیں جن کو شیر نے سواری دی. یہی وجہ ہے کہ دربار رسالت سے ان کو اصحاب النجوم کا مزدہ ملا. قرآن نے ان کی تعریف کی، اللہ نے ان کی تعریف کی، رسول نے ان کی تعریف کی، مگر اے مذہب اسلام کے
والو، آج سے 1400 سال پہلے ہی خاتم الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرما دیا تھا کہ میری امت 73 فرقوں میں تقسیم ہوگی، ہر فرقہ ناری اور جہنمی ہوگا، مگر ایک فرقہ نجات پانے والا ہوگا، نجات پانے والا فرقہ وہ ہوگا جو میرے اور میرے صحابہ کے نقش قدم پر گامزن ہو۔ دور حاضر کی نگاہوں نے دیکھ لیا کہ محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیشن گوئی حرف بحرف بلا ریب صادق ہوئی، تو کوئی تقلید کے عدم جواز کا قائل ہے، تو کوئی عظمت انبیاء پر ناپاک حملہ کر رہا ہے، کوئی ختم نبوت کا منکر ہے، تو کوئی حدیث کا منکر ہے، کوئی قرآن پاک کی تحریف کا قائل ہے، تو کوئی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حاضر و ناظر اور مختار کل ہونے کا عقیدہ تراشے ہوئے ہیں، تو کوئی ختم نبوت کا منکر ہے۔ دوستو، رونے کا مقام ہے، ہمارے ملک ہندوستان میں ایک جماعت اور فرقہ وہ ہے جو صحابہ کرام پر کیچڑ اچھالتا ہے، صحابہ کرام کے دامن عفت کو داغدار بنایا جاتا ہے، صحابہ کی سیرت پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے، لٹریچر تیار ہو رہا ہے، شب روز محنت جاری ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کا خود ساختہ نام جماعت اسلامی ہے۔ افسوس صد افسوس، صحابہ کے فضل نظر نہیں آتے، محاسن نظر نہیں آتے۔ کسی نے سچ کہا ہے، آنکھیں اگر ہوں بند تو پھر دن بھی رات ہے، آنکھیں اگر ہوں بند تو پھر دن بھی رات ہے، اس میں بھلا قصور کیا ہے آفتاب کا؟ کہیں عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی عزت کو داغدار بنایا جاتا ہے؟ وہ عثمان غنی جو صحابی رسول تھے، خلیفہ رسول تھے، وہ عثمان کے بیت رضوان میں خود آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ کو ان کا ہاتھ قرار دیا، کہیں حضرت علی اور معاویہ کی شان پر دھبا لگا جاتا ہے؟ وہ علی جو صحابی رسول تھے، خلیفہ رسول تھے، داماد رسول تھے، وہ امیر معاویہ جن کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائے، حسن بصری رحمت اللہ علیہ کا قول ہے کہ امیر معاویہ کے گھوڑے کی ناک کے اوپر کا غبار عمر بن عبدالعزیز سے 1000 درجے بہتر ہیں۔ ان کی شان میں کہا جاتا ہے کہ وہ خود اور ان کے حکم سے تمام گورنر خطبوں میں برسر ممبر حضرت علی کو گالی دیتے تھے، کہا جاتا ہے کہ انہوں نے قرآن و سنت کی صریح طور پر مخالفت کی، کہا جاتا ہے کہ مال غنیمت کی تقسیم میں انہوں نے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی خلاف ورزی کی۔ افسوس صد افسوس، ان برائی کرنے والوں کا، کاش ان برائی کرنے والوں کا قلم ٹوٹ جاتا، کاش ان کی زبان معاف ہو جاتی۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں ان برائی کرنے والوں سے کہ عرب کے تپتے ہوئے صحرا اور چلچلا دھوپ میں ظلم و ستم کس نے برداشت کیا؟ صحابہ نے اسلام کی خاطر قربانی کس نے دی؟ صحابہ نے عورتوں کو، بیوہ بچوں کو یتیم کس نے کیا؟ صحابہ نے گردنیں کس نے کٹائے؟ صحابہ نے جانوں کو نذرانہ کس نے پیش کیا؟ صحابہ نے اسلام کو پروان کس نے چڑھایا؟ صحابہ نے باطل کے جھنڈے کس نے گرائے؟ صحابہ نے کفر و شرک کا گلا کس نے گھوٹا؟ صحابہ نے پیٹ پر پتھر کس نے باندھے؟ صحابہ نے فاقہ پر فاقہ کس نے کیا؟ صحابہ نے الغرض صحابہ کرام نے وہ حیرت انگیز کارنامے انجام دیے جن کو تاریخ کبھی فراموش نہیں کر سکتی۔ مشکات شریف کی روایت ہے، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے لوگو، میرے صحابہ کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا، میرے بعد ان کو اعتراضات کا نشانہ مت بنانا، جو ان سے محبت کرے گا تو مجھ سے محبت کی بنا پر ان سے محبت کرے گا، اور جو ان سے دشمنی کرے گا تو مجھ سے دشمنی کی بنا پر دشمنی کرے گا، اور جو ان کو دکھ دے گا اس نے مجھ کو دکھ دیا، اور جس نے مجھ کو دکھ دیا بس اس نے اللہ کو ستایا، اور جس نے اللہ کو ستایا عنقریب اللہ پاک اس کو عذاب میں گرفتار کرے گا۔ کیا یہ حدیث پاک برائی کرنے والوں کو نظر نہیں آتے؟ یاد رکھو، جو لوگ صحابہ کرام کے دامن عفت کو داغدار کر رہے ہیں، وہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے کھلم کھلا بغاوت کر رہے ہیں۔ مسلم شریف کی روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تسبوا احدا من اصحابی، میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہو۔ دوستو، حیرت کا مقام ہے، دنیا کی سب سے مقدس کتاب قرآن پاک تو کنتم خیر امت اخرجت للناس کہہ کر ان کو خیر امت کے لقب سے نواز رہا ہے، قرآن پاک تو رضی اللہ عنہم ورضوان کا قرآن پاک تو رضی اللہ عنہ رضوان عنہ کہہ کر ان سے اللہ کی رضا مندی اور خوشنودی کا اعلان کر رہا ہے، قرآن پاک تو وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ کہہ کر
ان کو جنت کا سرٹیفکیٹ اور سند دے رہا ہے قرآن پاک تو. وَسَلَامٌ عَلَىٰ عِبَادِ الَّذِينَ اصْطَفَىٰ کہہ کر ان کو منتخب اور چنیدہ بندے قرار دے رہا ہے قرآن پاک تو. وَكُلَّ وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَىٰ کہہ کر ان کے جہنم سے دور ہونے کا اعلان کر رہا ہے مگر ہم ہیں کہ ان کے پیروں کے دھول بھی نہیں. صحابہ کی تنقید کرتے ہیں, ان کی برائی بیان کرتے ہیں, صحابہ پر طعن و تشنیع کر کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مقدس کو ٹھیس پہنچا رہے ہیں. رب ذوالجلال کے امتحان کے بعد اور اس کی رضامندی کے بعد صحابہ پر تنقید کا نشانہ بنانا بدبختی نہیں تو اور کیا ہے؟ ہم کیا ہے؟ ہماری حقیقت ہی کیا ہے؟ ہمیں کچھ پتہ نہیں. کسی نے کیا ہی خوب کہا ہے, غیر کی آنکھوں کا تنکا تجھ کو آتا ہے نظر, غیر کی آنکھوں کا تنکا تجھ کو آتا ہے نظر, دیکھ اپنی آنکھ کا غافل سرا شہتیر بھی. مسلمانوں یاد رکھو, صحابہ کی برائی کرنا ضلالت ہے, گمراہی ہے, چونکہ قرآن حق ہے, رسول حق ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو تعلیمات اور احکام لے کر آئے وہ حق ہیں. لہٰذا جو شخص صحابہ کی ذات کو نشانہ بناتا ہے گویا اس نے قرآن و سنت کو باطل کرنا چاہتا ہے. مسلمانوں آؤ ہم سب یہ عہد کریں کہ صحابہ کرام کے تقدس کی حفاظت کریں گے. خالق روح سما سے دعا کیجئے کہ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.